تالي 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 ضربة ماه رمضان تالي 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 شب ضربت ماہ رمضان علی کا یہ کہنا ہے یہ زندگی بعد زہرا یا خدا شکستہ ہے تیرے بعد زہرا میں دل سوز شکستہ میں دل زار و گرفتہ خدا شب زندہ دور خدا نگہدار کہ میں پہ کرے دل پہ راج حالی حالی علی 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 حالی وہ علی ہوں میں جس کی نہ ہوئی پذیرائی ہائے بے وفا دنیا ہائے میری تنہائی میں دل سوز و شکستہ میں دل زار و گرفتہ میں چلا شب زندہ دور خدا نگہ دور کہ میں پہ کرے دل پہ گانی جالی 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 علی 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 شہادت مولا علی کا مقصد سنو علی کی ذات سنو کیا تھی علی کے درد سنو علی کے درد سنی علی کے درد درد دل میرے جو علی نہ کہہ پایا راز بولیے دل میں جا رہا ہوں اے دنیا کل نہ سلونی سنو گے کل نہ سلونی کہوں گا
شب زندہ دور خدا نکے دور کہ میں پہ کرے تیرے گانے علی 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 کے غم کیا تھے موت علی پہ گرے یا موت علی پہ علی نے اس کی پرواہ نہیں کی علی کے درد کیا تھے علی کے درد کیا تھے وہ پیش کر رہا ہوں سنو علی موت کو گھیرا فاطمہ کی فرقت میں ضبط کھو گیا میرا ہائے تیرے بعد یہ زہرا ہائے ویران ہے دنیا میں چلا تو ایک ٹگا بتا خدا نگہ دار کہ میں مسافر شب زندہ دور خدا علی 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 دو بند اور سنو ضروری ہے شہادت میں یہ پڑھنا ضروری ہے جو میں پڑھنے والا ہوں سنو یا علی یا علی علی مولا علی اپنی شہادت میں کیا کہنا چاہتے ہیں سنو جیو ماتھویو اللہ کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے یا علی یا علی یا علی علی کے غم سنو علی کے غم سنو یا علی سب سے آخر میں اٹھائیے گا جزاک اللہ سب سے آخر میں ماتم یا علی پہ یا علی یا علی مولا علی کہتے ہیں ہائے فاطمہ زہرا صبر کیسا پایا تھا ہائے فاطمہ زہرا صبر کیسا پایا تھا راز زخمی پہلو کا مجھ سے بھی چھپایا تھا میں کبھی بھول نہ پایا وہ تیرا پہلو شکستہ میں چلا تو ایک نگار خدا نگہ دار کہ میں مسافر شب زندہ دور خدا نگہ دار کہ میں پہ کرے دل پہ کرے ماشاءاللہ یہ
مجلس یہ ہے مجلس میرے بعد یہاں جو دستہ ہے وہ ماتم کرے گا انشاءاللہ جلدی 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 آخری بند سنو شہادت مولا علی کا آخری بند سنو مقصد مجلس سنو علی کا پیغام سنو ماتم کا مقصد سنو آخری جملے سنو میرے مولا کے چلا سوئے قاتل کل میرا آخری کلمہ پھو تو میرا پھر کعبہ میں چلا سوئے گردی گا خدا نگے دا کہ میں مسافر شب زندہ دور خدا نگے دا کہ میں پہ کرے خدا بولو علی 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 علی